अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। जी, सिस्टर मेरा आपने कुछ वो क मैं मैसेज किया था, तो वो क्वेश्चन आप यहाँ पे कर लें, फिर मैं आपको जवाब दे दूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, जैसे आपको पता है कि मैं तो न्यू मुस्लिम हूँ, तो मुझे डाउट्स होते रहते हैं। तो मुझे ये पहले मतलब तरावी प्रेयर जो है उसका मुझे डाउट है कि वो कितनी रकात होती है। जी, और हाँ, और सेकंड थिंग वो दो दो करके ऐसे होती है ना, तो आप मुझे जरा एक्सप्लेन कर दो। ऑलराइट। मेरे चैनल पे अगर आपने देखा हो तो मैंने जो दुआए कुनूत की कुछ वीडियोज़ जो हैं, वो मैंने बनाई हुई हैं। तो वहाँ हम्म, पे मैंने पूरी डिटेल जो है वो वितर के बारे में और तहज्जुद की नमाज़ के बारे में एक्सप्लेन की थी, लेकिन मैं यहाँ भी थोड़ा-सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। मैं तरावी प्रेयर पूछ रही हूँ जो हम पढ़ते हैं ना रमजान में। मैं आपको अभी उसी के बारे में बताने लगा हूँ। हाँ जी जी, ओके। बेसिकली जो असल नमाज़ है, ये तरावी की ये तहज्जुद की नमाज़ है। ओके। तहज्जुद की नमाज़ जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, वो रात के आखिरी पहर में पढ़ते थे और उनके ऊपर ये नमाज़ जो है ये फ़र्ज़ थी। और हम्म, रमज़ान के महीने में ख़ास तौर पे आपको मालूम है कि रात को तलावत जो है कुरान पाक की नमाज़ों के अंदर जो है वो की जाती है। तो हम्म, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो नमाज़ें अदा करते थे और इंडिविजुअली अदा करते थे। ओके। एतकाफ़ के दौरान या एक दफ़ा मन के सिर्फ़ हुज़ूर जो हमें रवायात से पता चलता है कि 3 दिन ऐसा हुआ कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में वो बाहर आए और रात को वो अपनी तहज्जुद की नमाज़ पढ़ रहे थे और उस वक़्त बाकी सहाबा ने भी उनके पीछे जो है वो जमात जो है वो नियत बाँध ली और इस तरीके से पहले दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन तो तीसरे दिन जो है काफ़ी ज़्यादा जब लोगों की तादाद देखी तो उसके बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे में गए और वहीं पे उन्होंने फिर तहज्जुद की नमाज़ पढ़ी। अच्छा, अब हम्म, रवायात से जो हमको पता चलता है कि रकात जो हुज़ूर पाक पढ़ते थे, हमें जहाँ तक मेरी नॉलेज है उसके मुताबिक वो मतलब बेसिकली वो 2-2 के सेगमेंट होते थे, यानी कि 2 रकात, इसी तरीके से 4 हो सकती हैं, हम्म, 6, 8। ओके। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैक्सिमम 8 रकात जो हैं वो तहज्जुद के नवाफ़िल पढ़े हैं हम्म, और इसके साथ-साथ 3 रकात जो हैं वो फिर वितर की हैं। तो आप कह सकते हैं कि 8 और 3 जो हैं वो 11 11। रकात हैं। लेकिन ये तो ओके। सहाबा से इवन रवायात से हमें 40 रकात भी जो हैं वो मिलती हैं और साथ ही साथ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा जब खलीफा बने और उनके दौरे हुकूमत में उन्होंने एक दफ़ा मस्जिद नबवी जो है वो दौरा किया, वहाँ विज़िट किया, तो वहाँ पे मुख्तलिफ सहाबा जो हैं वो अलग जो है वो अपनी तहज्जुद नमाज़ जो है वो अदा कर रहे थे, तो उन्होंने उनको मशवरा दिया कि अपने में से एक इमाम आप बना लें और अपने में से एक इमाम जो है उसके साथ आप जो है वो सब इमाम के पीछे जो है ये तलावत पढ़ लें, तो वहाँ से एक बहुत खूबसूरत आप कह सकते हैं कि जो सुन्नत है वो जारी हुई और वो सुन्नत आज तक चल रही है जो बाजमात हमारे यहाँ तरावी का कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट के मुताबिक अब लोग जो हैं वो तरावी पढ़ते हैं। हुजूर पाक के हमें बाकी इरशादात के साथ क्योंकि कुछ सहाबा ने जो रात को नहीं उठ सकते थे, तो उनको उनसे पूछा कि क्या हम जो है ये नमाज़ जो तहज्जुद की नमाज़ है, ये हम इशा के बाद फ़ौरन पढ़ लिया करें, तो हुजूर पाक ने इजाज़त दे दी। तो वो रवायत भी क्योंकि साथ ही शामिल हो गई, तो अब इशा की नमाज़ के बाद जो तरावियाँ पढ़ी जा रही हैं, बेसिकली ये तहज्जुद की नमाज़ है। लोग उसी रवायत के मुताबिक इसको अदा कर रहे हैं और एक चीज़ ये है कि बेहतर ये है कि आप इसको रात के आखिरी पहर में पढ़ें। जैसे अगर आपने देखा हो कि हरम में, खाना काबा में, वहाँ पे क़यामुल हम्म, लैल की जमात होती है और मतलब पहले एक तरावी होती है इशा के बाद और उसके बाद एक और तरावी होती है रात को, जिसको क़यामुल लैल का नाम कहा जाता है। तो इस तरीके से ओके। ये नमाज़ जो है वो पढ़ी जाती है। बाकी इसकी तादाद के हवाले से क्योंकि हज़रत उमर तआला अन्हा के दौर से ये 20 तरावी की सुन्नत चली आ रही है। मैंने आपको बता दिया हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन मैक्सिमम जो है वो 11 रकात यानी कि 8 और 3 वितर तो हमें क्योंकि जो आखिरी इबादत होगी उसको हम वितर करेंगे यानी कि बेसिकली वितर का मतलब क्या होता है? ऑड करेंगे कि आपने हम्म, चाहे वो 3 कर लें, 7 कर लें, 5 कर लें, इस तरीके से लास्ट जो आपकी इबादत होगी उसको आपने वितर करना होगा। तो ये इसका बेसिकली कॉन्सेप्ट है और उसमें आपने आखिरी जो रकत होगी उसमें फिर हम वो दुआओं का पोर्शन आता है जहाँ पे हम हाथ उठाकर, हाथ बाँधकर किसी भी तरीके से रुकू से खड़े होकर या रुकू से पहले हम जो है वो दुआएँ करते हैं और उनमें हम दुआए कुनूत जो है ख़ास तौर पे और उसके अलावा आपको जितनी भी दुआएँ आती हैं कुरानी दुआएँ, मसनून दुआएँ वो आप वहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ ये है कॉन्सेप्ट, बाकी इसमें फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप अच्छा, या तो कोई मैंने अभी पढ़ लिया, मैंने 8 और जैसे आपने बोला वैसे ही पढ़ा था मैंने। तो अगर मुझे तहज्जुद मतलब मुझे सुबह उठ के मैं पढ़ना है, तो मैं 2 रकात, क्योंकि लास्ट तो वितर होता है, उसके बाद फजर होता है ना, तो फिर मैं पढ़ सकती हूँ कि नहीं अगर मैं सुबह उठ जाऊँ जल्दी तो?
جی اس میں صحابہ سے ہمیں جو طریقہ ملتا ہے وہ مختلف طریقے ہیں، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں کچھ مختلف فقہا کی رائے میں فرق بھی ہو سکتا ہے. ایک طریقہ کار تو یہ تھا کہ مثال کے طور پہ آپ نے وطر عشاء کے ساتھ پڑھ لیا، اپنی عبادت کو آپ ہوں، نے وطر کر لیا، اور رات کو آپ ہوں، سو گئے، لیکن آپ فجر سے پہلے آپ کی آنکھ کھل گئی. تو صحابہ یہ کرتے تھے کہ وہ اس رکعت کو بعض اوقات ایک رکعت پڑھ کر جفت کر لیتے تھے، یعنی کہ ایون کر لیتے تھے. تو ایک اوکے. یہ طریقہ کار ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ اپنی جتنے آپ نے نوافل پڑھنے پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد آپ لاسٹ میں 3 وتر جو ہے وہ ادا کر لیں. تو مینس آپ یہ بولنا چاہتے ہو کہ ایک وتر کرنا ہے، سوری جی، ایک رکعت پڑھنا ہے، اس صحابہ کے سے یہ بعد بات ثابت ہے، صحابہ سے یہ بات اچھا. ثابت ہے کہ وہ ایک رکعت یعنی کہ اس کو جفت کر لیتے تھے، اور جفت کرنے کے ہوں، بعد اس کو یعنی جفت مطلب ایون کر لیتے تھے. اور اس کے بعد جو اوکے. ہے وہ اپنی جتنی بھی نماز پڑھنی تھی، چاہے 2 رکعت اگر مثال کے طور پہ پڑھنی ہے تو 2 رکعت پڑھی، یعنی ہوں، کہ ایک پہلے جفت ہو گیا، اس کے بعد 2 رکعت پڑھی، اور پھر اس کے بعد فرض کریں کہ یا 4 پڑھی، اور پھر 3 وتر جو ہے وہ دوبارہ سے پڑھ لیا. لیکن اوکے. لاسٹ جو ہوگی عبادت وہ وطر کرنا ضروری ہے. اور اس میں ایک طریقہ کار صحابہ سے یہ بھی ہوتا ہے کہ جن کو کنفرم ہوتا تھا، جیسے ابھی آپ کو معلوم ہے کہ حرم میں جاتے ہیں، وہاں پہ 1 لاکھ نمازوں کا ثواب ہے. تو ہوں، وہاں پر اب وطر جو ہے وہ عشاء کے بعد پہلی نماز میں بھی ہو رہا ہے. تو وطر لوگ کیا کرتے ہیں کہ پھر لاسٹ رکعت میں سلام نہیں پھیرتے، بلکہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کھڑے ہو کر اپنی اس کو 4 رکعت کر لیتے ہیں. اور اس کے بعد وہ قیام اللیل میں بھی شامل ہوتے ہیں، اور قیام اللیل کے بعد آخری جو 3 وتر ہوتے ہیں پھر وہ وہاں پر پڑھتے ہیں. اوکے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو جی مچ. جی آل رائٹ. جی آپ میں سے کسی اور کا کوئی کوشچن ہو یا کوئی بات شیئر کرنا چاہتے ہوں تو پلیز کر لیں. تراویح کے لحاظ سے جو آپ نے ایکسپلین کیا، یہی صحیح اس میں بھی ہے، ترمذی اور صحیح بخاری میں بھی اسی طرح کا ایکسپلین کیا ہے. یہاں پہ جو آپ نے بات کی کہ لاسٹ میں ہم لوگوں نے وطر کرنا ہے 2 رکعت سے یا 1 رکعت سے یا ایون 3 رکعت سے، تو چونکہ ہمارے لوگوں کو اس کی کانسیپٹ کا نہیں پتا، ہم لوگ اکثر زیادہ تر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ 3 رکعت وطر کرنے کے بعد بھی جو ہے وہ دوبارہ ایون میں سٹارٹ ہو جاتے ہیں، جیسے 2 رکعت یا 4 رکعت. یہاں چونکہ میں دبئی میں ہوں، ابو دھابی میں، تو یہاں پہ لوگ جو ہے جتنی بھی عبادات کرتے ہیں اس کے اینڈ میں جو ہے وہ 3 رکعت یا 2 رکعت اور 1 رکعت کرتے ہیں. تو سر اس کا یہ کانسیپٹ ہے کہ اللہ واحد ہے، کیونکہ زمین اور آسمان ساتھ ساتھ ہے، تو اس حوالے سے یہ کانسیپٹ ہے کہ آخری جو رکعت ہے وہ ہم لوگ اس لیے 1 کرتے ہیں یا 3 کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ہمیں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وطر جو ہے جو آڈ کرنا ہے یہ بہت ضروری ہے، اور ہمارے اکثر لوگوں کو اس کے بارے میں نہیں پتا. اور اکثر لوگ جو ہیں وہ بعض اوقات مثال کے طور پہ آپ عشاء کی نماز کے بعد وطر پڑھ لیے، اس کے بعد بھی وہ نوافل جو ہیں وہ پڑھتے ہیں. تو ایک بات تو یہ ہے کہ اگر وہ پڑھتے ہیں تو ایسا حضور پاک سے ثابت ہے، وہ پڑھ سکتے ہیں، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، نماز بالکل ہو جاتی ہے. اور اگر جب اللہ تعالیٰ سے آپ کو دل کرے، کیونکہ پوری رات جو ہے وہ آپ، کیونکہ اللہ کے جو نیک لوگ ہیں قرآن میں بھی لکھا ہے کہ وہ اٹھتے بیٹھتے کروٹ بدلتے ہوئے اپنے رب کو یاد کرتے رہتے ہیں، تو وہ نوافل پڑھ سکتے ہیں، یہ لازمی نہیں ہے. لیکن حضور پاک سے جو ہمیں طریقہ مین جو تہجد، وہ کیونکہ آخر میں پڑھتے تھے اور لاسٹ عبادت کو وہ وطر کرتے تھے، اور اس میں وہ دعائیں پڑھتے تھے. تو جو آپ نے یہ بات کہی ہے کہ اس کی جو ریزن ہے، تو کچھ تفاسیر میں اور کچھ علماء کی رائے یہی ہے کہ جیسے 7 آسمان ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک، جو اسی طریقے سے آپ دیکھیں ہم جب طواف کرتے ہیں تو 7 چکر لگاتے ہیں، ہم صحیح کرتے ہیں صفا مروہ کی، تو وہاں پہ بھی 7 چکر لگاتے ہیں. تو جو آڈ نمبر ہے اس کی، اور اللہ تعالیٰ بھی کیونکہ واحد ہے، ایک ہے، تو بہت زیادہ اہمیت ہے. تو یہ بات آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ اس کی ہو سکتا ہے کہ یہی وجہ ہو، اور علماء کی کچھ رائے بھی یہی ہے. اچھا سر، دوسری جو میں ایک وہ بات ایڈ کرنا چاہتی ہوں، جو کہ سسٹر نے بولا کہ میں نیو مسلم ہوں، جیسے کہ آپ نے ان کو کہا اصل میں رمضان کا مطلب یہی ہے کہ دن کو روزہ رکھنا ہے، رات کو آپ نے قیام اللیل کرنا ہے. قیام کا مطلب یہ ہے کہ جتنا آپ سجدے کر سکتے ہیں، جتنا آپ نفلی عبادت کر سکتے ہیں. اس میں میرے خیال میں جو اصل میں یہ تراویح کا نماز تھا، یہ تہجد نماز تھا، لیکن زیادہ تر لوگوں کے لیے یہ پاسبل نہیں تھا، تو پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پرمیشن لے کے عشاء کی نماز کے بعد سٹارٹ کیا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ جو ہے بس صرف ایک اس پہ اسپیسیفک خود کو رکھے کہ 8 رکعت پڑھنا ہے، 3 رکھنا ہے. رات میں جس ٹائم بھی آپ کی آنکھیں کھلی تو آپ اس ٹائم عبادت سٹارٹ کر سکتی ہے، چاہے وہ نفلی عبادت تو ہم لوگ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں نا. تو ان چیزوں پہ خود کو باؤنڈ نہیں کرنا چاہیے. جیسے کہ ابھی ریسنٹ جو وہ ایک دن تھا اس میں روزہ رکھنا، اور بہت سارے گروپوں میں یہ چل رہا تھا کہ یہ پڑھ لی، یہ سورت پڑھ لی، تو اس طرح کا کچھ ہے کانسیپٹ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم لوگ جو کرتے ہیں، جتنا بھی نفلی عبادت ہم لوگ کر سکتے ہیں تو کرنا چاہیے. تعداد کا تو کہیں پہ بھی ذکر نہیں ہے نا. اور جیسے جی کہ آپ کی حضرت بات عمر بالکل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹائم پہ پھر لوگ 40 تک لے کے گئی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 اور 3 11 تک کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، صحیح بخاری میں یہ لکھا ہے. بٹ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا تو اس میں لوگ 40 تک لے کے گئے جو تراویح تھی نا. جی
بالکل میں نے اسی ایکسپلین بھی کیا हाँ یہی जी। بات. اور جو ہماری آج کے سبق میں اگر آپ دیکھیں جو 3 شروع کی آیات ہیں ان کا جو اختتام تھا، پہلی آیت کے اختتام پہ میں نے آپ کو بتایا کہ تاکلون کا ورڈ تھا، دوسرے میں تذکرون، اور تیسرے میں جو ہے وہ تیسرے میں آپ دیکھیں تتقون کا ورڈ جو ہے وہ موجود تھا. اور ان تینوں الفاظ سے آپ یہ دیکھیں کہ اصل چیز جو ہماری نکل کر سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اندھی تقلید جو ہے وہ نہیں کرنی. جیسے آپ کو میں نے ایک بات بتائی کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جب عقل دی ہے، شعور دیا، آپ کے پاس دین کا علم ہونا چاہیے. میں نے بھی آپ کو ابھی ایکسپلین کیا کہ مثال کے طور پہ بعض اوقات اگر کبھی جیسے میں مسجد میں کبھی اگر ایسی صورتحال ہو کہ ہم جب رمضان میں خاص طور پہ اعتکاف میں ہوتا ہوں تو رات کو اگر آپ نے عبادت کرنی ہے، ڈیفینیٹلی ہم وہاں پہ گئے اللہ تعالیٰ کی خاص عبادت کے لیے، تو تراویح کی ایک جو نماز ہے اس میں وطر باجماعت ہو رہے ہیں. تو دیکھیں باجماعت نماز کی ہمیں معلوم ہے کہ کتنی فضیلت ہے، کتنے اس کے فائدے ہیں، اور وہ نماز جو ہے وہ ہم 3 رکعت میں شامل ہو جاتے ہیں، اور میں اس کو اگر ایک رکعت اور ایڈ کر کے اس کو ایون کر لوں تو لوگ جو ہے وہ بالکل سے آپ کو میں نے جیسے کہا کہ دوسرا طریقہ کار کیا تھا کہ آپ اس ٹائم پہ سلام پھیر لیں، اور رات کو جب بھی اگر آپ کی آنکھ کھلے تو آپ پھر ایک رکعت جو ہے آپ اس کو پڑھ لیں، اور اس ایک رکعت کے بعد جو ہے آپ اپنی باقی نماز جو ہے جتنی بھی آپ نے پڑھنی ہے، اور تعداد کا اس میں کوئی لمٹ نہیں ہے، جتنی زیادہ اللہ آپ کو توفیق دے تو آپ پڑھ سکتے ہیں. جی پلیز. وہی آل رائٹ. جب جی میں ابوظہبی میں تھی نا تب مجھے پرابلمس نہیں ہوتی تھی. میں مسجد میں جا کے کبھی دبئی کبھی ابوظہبی میں تو مجھے اتنا پرابلمس فیل نہیں ہوتا تھا، بٹ اب مجھے بہت کنفیوژن ہو رہا ہے، تو اس لیے میں نے آپ سے پوچھ لیا. یہ اچھی بات ہے، پوچھیں، اور ایسے انسان کے نالج میں اضافہ بھی ہوتا ہے. باقی ہے کہ جتنا آپ بہتر اس انداز میں آپ اپنے آپ کو، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ہم ان کے کویسچنس یا آنسر نہیں دے سکتے، ان کے سوالوں کے یا باتوں کے، یا آکورڈ سی سچویشن ہو جاتی ہے، تو اس کے مطابق جو ہے وہ آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا کوشش کریں کہ جو کہیں پر بھی کوئی کانفلکٹ جو ہے وہ جنریٹ نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے. میں ایکچولی وہاں سے میں لائک انگلش میں میرے کلاسز بھی چلتے دبئی ابوظہبی میں، تو ٹیچر کو پوچھا تھا، میرے عرب ٹیچر کو، تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا 8 and 3 ایسے بولا تھا، اور انہوں نے یہ بھی بولا تھا کہ اف یو کی ناٹ ڈو دیٹس فائن. مطلب نہیں ہوتا نا کبھی کبھی، تو انہوں نے کہا کہ اٹس ناٹ کمپلسری، پر آپ کرو گے تو اچھا ہے بس. سسٹر یہاں پہ ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں. بعض لوگ جو ہے ایک رات کو بہت زیادہ عبادت کر دیتے ہیں، اگلی رات جو ہے پھر ان کا سننا ہی نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کو تسلسل پسند ہے، کنٹینیوٹی. بے شک آپ 2 رکعت پڑھ لیا کریں، لیکن اس کو کنٹینیو رکھیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف رمضان میں نہیں کریں، میں تو پڑھتی بلکہ ہوں، میں اس تو کو لائک ہمیشہ کنٹینیو پڑھتی ہوں. کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کو تسلسل پسند ہے. ہم لوگ کیا کرتے اور ایک میں رات پہ اتنا عبادت کرتے ہیں، اگلے دن جو ہے فرض نماز ہی نہیں پڑھتی، چھوڑ نہیں دیتے ہیں میں نا. تو ہر تو فرض نماز کوشش کریے سنت، کہ میں تو دوسری مجھے بات یہ ایسے ہے عادت سر پڑ لوگ گئی ہے. جی عرب ٹیچرز کے ساتھ میں دوسری بہت بات لکی ہوں کہ میں نے انڈین پاکستانی کے پاس میں اسٹارٹنگ سے نہیں اس میں سیکھا ایک تھا. میں بات سسٹر اور ایڈ کروں گا، ایک بات اور آپ کو بتا دوں، میں نے شاید پہلے بھی اس کے بارے میں ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ یہ جو ہمارے فقہا حضرات ہیں، اس میں انہوں نے جو تراویح کی نماز ہے یا وطر جو ہے اس کو مطلب واجب کا بھی درجہ دیا ہوا ہے. میں نے اس کے حوالے سے اس وقت ایکسپلین کیا تھا کہ واجب جو ہے یہ بیسیکلی فقہا کی ٹرم ہے. دین میں ہمارے پاس اصل میں صرف 2 عبادات ہیں، ایک فرض عبادت ہے اور ایک نفل عبادت ہے. نفل جو ہے آپ جتنا پڑھیں گے اس کا آپ کو ثواب ملے گا، اور فرض جو ہے وہ ہم پر جو ہے وہ کمپلسری ہے. تو اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ بیسکلی جو واجب کی ٹرم ہے یہ فقہا کی ٹرم ہے، اور اس میں جو ہمیں یہ بات بولی جاتی ہے جیسے سنت کی ٹرم، کیا مطلب ہے کہ وہ نوافل جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھے ہیں، ان سے ثابت ہیں، وہ ہمارے سنت ہو گئے. ایک موقدہ ہیں پھر غیر موقدہ، اور یہ اس میں وہی ٹرم ہے کہ جو کبھی کبھی حضور پاک نے پڑھے ہیں وہ نوافل جو کبھی کبھی پڑھے ہیں. تو اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اس سے کہیں پر بھی، یعنی کہ جیسے ہمارے ہاں یہ بھی کانسیپٹ ہے کہ اگر کوئی تراویح کسی کی چھوٹ گئی تو اس سے شاید اس کو کوئی گناہ ملے گا، ایسا بھی کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. بہت ثواب کی نماز ہے، پڑھنی چاہیے، کیونکہ رمضان میں قرآن پاک کو پڑھنا سننا اس کی فضیلت میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. Alright, جی. اور ایک لاسٹ کویشچن، لائک میری ایک فرینڈ ہے جو ریسنٹلی مسلم بنی ہے، جیسے ہارڈلی 10-15 days بیک، تو ان کو نہیں آتا، تو میں ان کو ابھی پرسنلی جا کے سکھا نہیں سکتی، تو وہ موبائل سے دیکھ کے نماز پڑھتے. تو از اٹ اوکے بیکاز شی از جسٹ ٹرائنگ ٹو لرن؟ تو ان کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہے. ہم لوگ یہاں پہ ہندوازم میں بڑے ہوئے تو ہمارے لیے بہت مشکل ہے، ہم کو پتہ بھی نہیں یہ سب کیا، پر گاڈس گریس مجھے تو سب آتا ہے، پر وہ موبائل میں دیکھ کے پڑھتے تو وہ چلتا ہے نا. شی واز آسکنگ می، تو میں نے جی اس لیے آپ سے سسٹر، پوچھا. میری رائے اگر آپ پوچھیں گے، اس میں میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ کچھ فقہی مسائل ہیں، اور ہمارا یہ جو پورا کا پورا جو ہم یہ اپنا فورم لے کے چل رہے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اختلافی مسائل پہ نہ جائیں. میں جہاں پہ کوئی اختلافی مسئلہ ہوتا ہے میں اس میں یہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ اس میں ڈفرینٹ آراء موجود ہیں، اور اس میں میری رائے میں اگر وہ سامنے موبائل سے اوپن کر کے پڑھ لیتے ہیں تو سعودی علماء کا اجتہاد یہی ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور وہ پڑھ سکتی ہیں. اور اس سے مینز کہ اصل مقصد جو ہے، کیونکہ ابھی آپ نے جس طرح سے بتایا کہ وہ نیو مسلم ہیں اور ان کو جلد از جلد نماز کا جو بیسک ہے اس کو
کو सीख लेना चाहिए। और ख़ास तौर पे जो जी। तरावी की नमाज़ है उसमें तो आपने हरम में भी देखा होगा कि अक्सर लोगों ने मोबाइल हाथ में उठाया हुआ होता है और वो कुरान पाक साथ-साथ जो है वो जो मौलाना साहब पढ़ रहे हाँ, होते हैं उसको देख भी रहे होते हैं। तो नफ़िल हाँ, नमाज़ में हाँ। तो अक्सरियत उलमा की राय ये है कि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो फ़र्ज़ नमाज़ है उसमें उलमा की आरा जो है उसमें डिफरेंशिएशन मौजूद है। तो कोशिश करें हुँ, कि उनसे कहें कि जल्द से जल्द उसको याद कर लें। जो फ़र्ज़ ओके। नमाज़ कम से कम कुल हुवल्लाहु अहद जो है वो 1-2 सूरत वो याद कर लें, सूरह फ़ातिहा याद कर लें, बाकी छोटे-छोटे हुँ, अज़कार हैं, वो याद कर लें तो हुँ, नमाज़ इंशाअल्लाह हो जाएगी उनकी। ओके, ऑल ओके, राइट। थैंक हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल-चूक होगी हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फ़रमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है, लाइव ज़ूम क्लासेस भी होती हैं और आपको ग्रामर जो है आसान ग्रामर कोर्स साथ-साथ वो भी कराया जा रहा है। मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट जो है, जो सिंपल सिर्फ़ दर्स कुरान की है वो भी बना दी है और साथ ही साथ जो हमारा अल्फ़ाज़ का जो तर्जुमा है मिसबाहुल कुरान से रंगों के साथ, उसकी भी एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, जो कि आप देख सकते हैं डिफरेंट आपकी जो-जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं और गाहे-बगाहे मैं मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशंस के ऊपर भी वीडियोज़ जो हैं वो मैं डालता रहता हूँ। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है। लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या 2 का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।